अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, सैयद सलमान नदवी साहब हिंदुस्तान के मशहूर आलिम दीन हैं। लखनऊ के आलमी शोहरत याफ्ता मदरसा नदवतुल उलमा में मौलाना सैयद सलमान नदवी साहब बरसों से हदीस के उस्ताद हैं। इसके अलावा सैयद सलमान नदवी साहब ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ के मेंबर भी हैं। मौलाना सैयद सलमान नदवी साहब अपनी बात बड़ी बेबाकी के अंदाज में रखने के कायल हैं। मौलाना महमूद मदनी साहब ने अभी हाल फिलहाल में असदुद्दीन ओवैसी के खिलाफ जो बयानात दिए हैं, उसको लेकर सैयद सलमान नदवी साहब ने मौलाना महमूद मदनी साहब को लेकर काफ़ी खरी खोटी सुनाई है। न सिर्फ ये कि मौलाना महमूद मदनी साहब बल्कि जमीयतुल उलमा हिंद और उलमा देवबंद की कारकर्दगी के खिलाफ शदीद नुक्ताचीनी की है। सैयद सलमान नदवी साहब अपने जिस बेबाक अंदाज के लिए जाने जाते हैं, उसी अंदाज में मौलाना ने पिछले 100 साल का जमीयतुल उलमा हिंद और उलमा देवबंद का मुख्तसर खाका पेश किया है, जिसमें उन्होंने इन 100 साल में देवबंद और जमीयतुल उलमा हिंद की कारकर्दगी के ऊपर सवालिया निशान लगाया। हमारी आपसे गुजारिश है कि वीडियो को स्किप ना करें बल्कि पूरा देखें, और वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर ज़रूर करें। एक तूफ़ान उठा हुआ है मौलाना महमूद मदनी के ख़िलाफ़। मैं आज से नहीं 25-30 साल से मुसलसल कह रहा हूँ, जब जमीयतुल उलमा की तरफ से एक सियासी पार्टी कायम की जा रही थी, उसका ऐलान किया गया था 10 लाख इंसानों के सामने रामलीला ग्राउंड में, कि जिसकी क़यादत ज़ाहिर है कि इस्लाम के हाथ में होगी और उसमें तमाम मज़लूमों को साथ लिया जाएगा। जब ये बात हुई थी तो पूरी ताकत के साथ हम सब ने उसकी मदद की थी, उसकी तायीद का ऐलान किया था, लेकिन फिर पूरी मिल्लत को धोखा दिया। उस क़यादत ने पूरी मिल्लत को धोखा दिया, पूरी मिल्लत के साथ गद्दारी की। जो फैसला 10 लाख इंसानों के सामने किया गया, उस फैसले को छुपा दिया गया, दबा दिया गया, मिटा दिया गया। ज़ाहिर है कि जमीयतुल उलमा का जहाँ तक ताल्लुक़ है, बड़ों ने उसका क़याम अमल में इसलिए लाया था कि उसके ज़रिए से उलमा की, यानी नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वारिसीन की क़यादत इस मुल्क को फराहम की जाए। और तय किया गया था कि मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को ही सही अमीरुल हिंद बना दिया जाए, और हज़रत शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन देवबंदी हाजिर थे कि मैं बीमार हूँ, चारपाई पर मुझे लेके चलो, मैं अबुल कलाम से पहले बैत करूँगा और अमीरुल हिंद उसको मानूंगा। जाहिर है कि अगर यह बात मान ली जाती, यानी एक अमीरुल हिंद होता जो इस्लामी निज़ाम की जद्दोजहद करता, उसकी फ़िक्र करता। बात थी ये 1919 की बात, उस वक्त की थी जब मुल्क की आज़ादी में अभी तवील अरसा बाकी था और क़यादत थी उस वक्त मिल्लत के हाथ में। लेकिन अफसोस कि वो लोग थे जो इसी तंजीम से जुड़े हुए थे, जो वही लोग थे जिन्होंने इत्तिफाक नहीं होने दिया, और फिर आगे चलकर भी कभी भी मिली मसाइल पर इत्तिफाक पैदा होने नहीं दिया गया। जब भी कोई मसला उठाओ, मजलिस मुशावरत की तरफ से उठाओ या किसी और तंजीम की तरफ से, तो डंडी मारने वाली वो तंजीम जो ये चाहती थी कि अपने हाथ में बागडोर रखे और उसके बाद सारे मुसलमानों को रुकू और सजदे की हालत में रखे कि वो गांधी जी को सजदा करें और नेहरू के तलवे चाटें, जिस तंजीम ने ये किया, उस तंजीम को आज नहीं तो कल सजा मिलनी है। हज़रत सैयद अहमद शहीद रहमतुल्लाह अलैह की इस्लामी क़यादत को जिस तरह से आगे बढ़ाना था, अफसोस कि आगे बढ़कर उलमा के नाम पर क़यादत सौंपी गई एक चालाक और खुर्राट बुढ़े को, जो शिर्क में मुलव्वस था, उसको कायद बना गया। वो शेखुल मशाइख बना, गांधी शेखुल मशाइख बना, जो शेखुल हदीस और शेखुल तफसीर और शेखुल फ़िक़ह थे अपने अपने मदारिस के, उनका शेखुल मशाइख, उनका पीरा गांधी था। जाहिर है कि उससे क़यादत मुंतकिल हुई पंत और पटेल और नेहरू को। ये वो लोग जो अंदर से RSS के थे और कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा के तर्जुमान थे, उनकी मातहती कबूल की गई। जाहिर है कि ये वो रास्ता है जिसका कुरान से कोई ताल्लुक़ नहीं था, ये वो रास्ता है जिसका अंबिया से कोई ताल्लुक़ नहीं, ये वो रास्ता है जिसका नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ताल्लुक़ नहीं। ये वो रास्ता है जो शिर्क की तरफ ले जाता है, कुफ्र की तरफ ले जाता है, उनकी बालादस्ती की तरफ ले जाता है और ईमान के सोते खुश्क करता चला जाता है। मदरसों की गर्म बाजारियां रहती हैं, काल अल्लाह और काल रसूल के नारे होते हैं, खानकाहें भी चलती हैं, बैत के सिलसिले भी चलते हैं, लेकिन इस्लाम की बालादस्ती ख़त्म हो जाती है। व अंतुमुल अअलौना इन कुंतुम मुमिनीन, आयत करीमा नऊज़ु बिल्लाह मनसूख हो जाती है। ये वो गलत तरीक़ाकार था,
یاد رکھیں کہ جب نبی پاک علیہ السلام کی بات آ جائے اور قرآن کی بات آ جائے اور صریح آ جائے، اس کے بعد کوئی یہ کہے کہ بزرگوں کی خطا نہیں پکڑنی چاہیے، خطا ہے بزرگوں گرفتن خطا، حضرت کے خلاف بات کر رہے ہیں، مولانا کے خلاف کر رہے ہیں، جو لوگ یہ بات کریں وہ اس دور کے اسرائیلی احبار اور رہبان اور مجرم اور خطا کار، اسلام میں تحریف کرنے والے لوگ۔ سب کو رجوع کرنا ہے اللہ کی طرف، سب کو رجوع کرنا ہے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف، سب کو رجوع کرنا ہے کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی طرف، بات حق کہنا ہے، کتنی کڑوی کیوں نہ ہو، قرآنی اور حدیثی دلائل کی بنیاد پر بات کہنا ہے، جو دلائل تسلیم کیے جاتے ہیں محدثین و محققین کے نزدیک۔ بہرحال میرے نزدیک جمعیت کی جو بنیادیں اٹھائی گئیں، خاص طور پر بعد کے دور میں حضرت شیخ الہند کے بعد کا جو دور آتا رہا، اس میں آپ یوں کہیں کہ اس کو سیکولرائز کیا گیا، اسی لیے زبانوں پر بار بار یہ رہتا ہے کہ ہمیں تو سیکولرزم چاہیے اور ڈیموکریسی چاہیے اور فلانا چاہیے۔ یہ لفظ وہ لوگ بولتے ہیں کہ جن کی زبانیں قال اللہ اور قال الرسول بھی کہتی رہتی ہیں، اور ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں ہمیں لادینیت چاہیے، ہمیں عوام کی ہم کو عوام کی حکومت چاہیے، اللہ کی نہیں چاہیے، رسول اللہ کی نہیں چاہیے، ڈیموکریسی چاہیے۔ یہ بولتے رہتے ہیں، وہ اس کو دہراتے رہتے ہیں اور اس کو عقل مندی سمجھتے ہیں اور حکمت سمجھتے ہیں۔ ظاہر ہے کہ شیطانی حکمت ہے، انبیائی حکمت نہیں ہے، یہ قرآنی حکمت نہیں ہے۔ اسی کے نتائج ہیں جو نکلے۔ 30,000 فسادات ہوئے ان کے دور میں، جن کے شیخ المشائخ کی پوجا پاٹ کرتی رہی جمعیت العلماء۔ نہ گاندھی جی کو تو مار دیا جنہوں نے مارا، پھر نہرو جی کا دور، اندرا گاندھی کا دور، اور بعد کے ادوار میں ملک میں گاجر مولی کی طرح مسلمان کاٹے گئے، پورے ملک میں فسادات ہوتے ہی رہے، وہ مسلمانوں کا تشخص مٹایا گیا، ان کے اداروں کا تشخص مٹایا گیا۔ مسلم پرسنل لا بورڈ اسی لیے قائم کیا گیا تھا کہ شریعت کا خاتمہ کرنے کے فیصلے کر لیے گئے تھے، جو تحفظ کے لیے ایک تنظیم قائم کر دی گئی۔ یہ سب کچھ اس دور میں ہوا جس دور میں جمعیت العلماء کانگریس کا ضمیمہ بنی ہوئی، اس کی خادم، اس کی نوکر، اس کی چاکر، اس کی چاپلوس بنی ہوئی تھی۔ اور یہ سبق چونکہ مسلسل پڑھا گیا، اس لیے ظاہر ہے کہ اقتدار میں جو بھی ہوگا، جو بھی حکمراں ہوگا، پھر اس کی تابعداری اختیار کی جائے گی۔ اس لیے دھیرے دھیرے دیکھا گیا کہ پلیٹ فارم بدلا جا رہا ہے، اور ملکی پلیٹ فارم سے منتقل ہو کر یو پی کے پلیٹ فارم میں کبھی ملائم سنگھ کو پکڑا جا رہا ہے، کبھی مایاوتی کو پکڑا جا رہا ہے۔ دوبارہ پھر ایسا لگا کہ اب ملکی سطح پر اب راہل کو لیا جائے، وہ وارث ہیں، نہرو کے وارث ہیں، گاندھی کے وارث ہیں، تو ان کا دامن پھر سے تھام لیا جائے۔ یہ جن لوگوں کا رویہ ہے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو زیادہ ذہین ہیں، زیادہ سمجھدار ہیں، وہ یہ جانتے ہیں کہ اقتدار ان کے ہاتھ میں آنے والا نہیں ہے، اس لیے وہ یہ سوچتے ہیں کہ آر ایس ایس سے تعلقات قائم کرنے چاہیے، بی جے پی سے تعلقات بہتر بنانے چاہیے، اور اسی کے ساتھ ساتھ جو ملک میں بڑے شاطر اور ماہر اور عیار قسم کے اینکر ہیں، جو ہر موضوع پر سوال کرتے ہیں اور بات نکالنا چاہتے ہیں، ان کی رعایت بھی رکھنی چاہیے اور بات کرنی چاہیے، ذرا جدید ٹیکنک کے ساتھ اور کچھ ہندی اور کچھ انگریزی استعمال کرتے ہوئے لبرلزم کا طریقہ کار اختیار کرنا چاہیے، اور لبرلزم کا جو تقاضا ہو اس کو اس طرح پورا کرنا چاہیے کہ یہ محسوس ہو کہ حکومت کے ساتھ بہت ہی اچھے اندر سے تعلقات ہیں، دل و دماغ کھلا ہوا ہے، اور کوئی بات بھی غلط نہیں ہے۔ جو بڑے فیصلے ہو رہے ہیں، وہ این آر سی سے متعلق ہوں یا وقف بورڈ سے متعلق ہوں، بہرحال ان کے لیے راستہ نکلتا ہے، اور ضرورت ہے حکمت اور دانش مندی اور لبرلزم کی، کہ جس میں اس کا خیال ہو کہ بھئی سب کو حقوق دیے جا رہے ہیں، اور جو بات کھل کر کرتا ہے، صاف کرتا ہے، قانونی انداز اختیار کرتا ہے، اور جس کو قانون پر گرفت ہے، اس کی نظر بھی ہے اور حالات سے بھی واقف ہے اور اسلام کو بھی جانتا ہے، اور مضبوطی کے ساتھ اس کا کلمہ پڑھتا ہے اور اس کی زندگی اختیار کرتا ہے، اس پر بھی چوٹ لگائی جائے کیونکہ وہ زیادہ بات سخت کرتا ہے، تو یہ کہا جائے کہ یہ سخت بات جو کر رہا ہے در حقیقت یہ بھی در پردہ انہی کا ایجنٹ ہے کہ جو مسلمانوں کے دشمن ہیں۔ یہ جو طرز و رویہ ہے اس کا کوئی جواز نہیں۔ ناظرین، مولانا سید سلمان ندوی صاحب ہندوستان کے ایک مشہور عالم دین، ایک شعلہ بیان مقرر، ایک بہترین محدث، ایک عظیم داعی ہیں، اور کئی کتابوں کے مصنف ہونے کے ساتھ ساتھ مولانا سید سلمان ندوی صاحب عالم اسلام کے لیے ایک دھڑکتا ہوا دل بھی رکھتے ہیں۔ اس لیے مولانا ایک ایسی شخصیت ہیں کہ انہیں کسی بھی طریقے سے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوالات ہوں تو ہمیں کمنٹس میں ضرور بتائیں۔